اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اردو پوائنٹ 313 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں ایک اور نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں. یہ ویڈیو اس کا پہلا حصہ ہم اس کا لیکچر ہم دے چکے ہیں. کلید اردو سے ہم نے پیپر لیا تھا, اس کے تقریباً 37 سوالات جو تھے وہ ہم نے آپ کو بتائے تھے, تو اس کے بارے میں کچھ ڈیٹیل بھی آپ کو دی تھی کہ جس سے بات کا مکمل پتہ چل سکے. تو آج ہم اس کا جو سوال نمبر 38 ہے اس سے ہم شروع کرتے ہیں, آغاز کرتے ہیں. تو یہ سوال ہے کہ اردو میں شاعر مزدور کسے کہا جاتا ہے. بہت مشہور سوال ہے, غالباً 9th سے 10th سے اور اس کے بعد اسی طرح فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں مختلف جگہوں پر جو ہے ان کا ذکر بھی ہوا ہے. ان کا کلام بھی اسی طرح شامل ہے اردو کے نصاب میں. تو یہ انہوں نے آپشنز دیے ہیں اس کے, جوش ملی آبادی, فیض احمد فیض, احسان دانش اور ساغر صدیقی. تو شاعر مزدور جو ہے یہ احسان دانش کو کہا جاتا ہے. اس کے بعد اگلے سوال پر چلتے ہیں, 39 ہے, شاعر کشمیر کے لقب سے کون ملقب ہے. تو شاعر کشمیر جو ہے وہ کن کو کہا جاتا ہے. تو یہ شاعر کشمیر جو ہے ان میں اسی طرح آپشن دیے ہیں, خوشی محمد ناظر, محمد دین فوق, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح حفیظ جالندھری. تو محمد دین فوق جو ہیں ان کو شاعر کشمیر کہا جاتا ہے. اس کے بعد ہے 40, ملک الشعراء مولانا غلام قادر گرامی, جو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے بھی بہت اچھے دوست تھے, کس زبان کے شاعر تھے. ہاں, اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں یہ انہوں نے پوچھا ہے کہ کس زبان کے شاعر تھے, اور جو ان کے شاگرد تھے ان کو بھی کہا جاتا ہے کہ وہ باقاعدہ طور پر انہوں نے کسی ادارے سے تعلیم حاصل نہیں کی. حفیظ جالندھری کی میں بات کر رہا ہوں, تو حفیظ جالندھری جنہوں نے پاکستان کا قومی ترانہ بھی لکھا, اور یہ مولانا غلام قادر گرامی جو ہیں ان کے خطوط بھی اسی طرح شامل ہیں. 11th کی جو اردو کتاب ہے اس میں بھی شامل ہیں. اور تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ کس زبان کے شاعر تھے. تو انہوں نے اسی طرح آپشن دیے ہیں, فارسی اردو دونوں اور عربی. تو یہ فارسی زبان کے وہ بہت اچھے شاعر تھے. تو اس کے بعد ہے 41 نمبر پہ, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ مفکر مشرق کے لقب سے ملقب ہیں. بتائیے مصور مشرق کن کو کہا جاتا ہے, مفکر مشرق اور اس کے بعد جو ہے مصور مشرق جو ہے وہ کن کو کہا جاتا ہے. تو یہ پہلا ہے صادقین استاد الہ بخش, عبد الرحمن چغتائی اور بشیر موجد. تو یہ جو ہیں صادقین جو ہیں یہ بڑے مشہور ہیں, کیلی گرافر ہیں وہ, لکھنے والے جو کیا کہتے ہیں خطابت جو ہوتی ہے, جو لکھا جاتا ہے کیلی گرافی کی صورت میں لکھا جاتا ہے, یہ بہت بڑے لکھنے والے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے استاد الہ بخش اور عبد الرحمن چغتائی. تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ کن کا لقب جو ہے, تو عبد الرحمن چغتائی جو ہیں یہ بھی بہت بڑے کیلی گرافر تھے, تو ان کو کہا جاتا ہے. اس کے بعد ہے 42 نمبر پر ہے کہ غلام عباس کے افسانے جو اوور کوٹ ہے کہ پس منظر میں کس شہر کی سڑکوں کا ذکر ملتا ہے, کہ ان کا جو افسانہ ہے اوور کوٹ جو اسی طرح شامل نصاب ہے 11th میں اور اسی طرح 11th کی اردو میں بھی اور اسی طرح انگلش میں بھی. تو اس کے بعد وہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ کس شہر کا ذکر ہوتا ہے اس میں, دہلی کا, لکھنؤ کا, کراچی کا یا لاہور کا. تو اس میں لاہور کا ذکر ہوتا ہے. اس کے بعد ہے 43 نمبر پر ہے, طبقہ نسواں کا محسن کس مصنف کو کہا جاتا ہے. تو طبقہ نسواں کا محسن, اس کے بعد نسواں سے آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ یہ عورت سے متعلق بات ہو رہی ہے. تو سر سید احمد خان
اس کے بعد ہیں مولانا حالی، اور اس کے بعد سی ہے علامہ راشد الخیری، اور اس کے بعد ہے شاہد احمد دہلوی۔ تو ان میں سے ان کا صحیح جواب ہے وہ علامہ راشد الخیری جو ہیں، ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ طبقہ نسواں کا محسن ان کو کہا جاتا ہے۔ وہ ایسے مصنف ہیں، انہوں نے عورتوں سے متعلق جو ہے بہت کچھ لکھا۔ اس کے بعد 44 نمبر پر ہے کہ اردو شاعری میں خدائے سخن کن کو کہا جاتا ہے، اردو شاعری میں خدائے سخن جو ہے یہ کن کو کہا جاتا ہے؟ ولی دکنی کو کہا جاتا ہے، میر تقی میر کو کہا جاتا ہے، یا مرزا غالب کو کہا جاتا ہے، یا مرزا داغ دہلوی کو کہا جاتا ہے؟ تو ان میں سے یہ جو 44 نمبر ہیں ان میں سے میر تقی میر جو ہیں، ان کو جن کا تخلص میر ہے، اکثر لوگ بھول جاتے ہیں کہ میر جو ہیں وہ پتہ نہیں خواجہ میر درد ہیں یا کون ہیں، تو میر تقی میر کا تخلص جو ہے وہ میر ہے، اور جو ہیں خواجہ میر درد جو ہیں ان کا تخلص جو ہے وہ درد ہیں۔ ایک چیز ان میں دونوں میں مشترک ہے کہ ان دونوں کا ہی تعلق جو ہے وہ دہلی سے ہی ہے۔ تو یہ خدائے سخن ہے جی۔ اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں، اگلا سوال ہے کہ اردو کے کس شاعر کو عوامی شاعر کہا جاتا ہے؟ نذیر اکبر آبادی کو، جوش ملی آبادی کو، یا ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کو، یا احسان دانش کو؟ تو ان میں سے عوامی شاعر جو ہے وہ نذیر اکبر آبادی جو ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ عوامی شاعر ہیں۔ انہوں نے بہت ساری نظمیں لکھیں، اور اس میں بہت ساری مختلف طرح کی چیزوں پر انہوں نے نظمیں لکھیں۔ اس کے بعد آگے ہم چلتے ہیں، تو اگلا سوال ہے کہ کس ڈرامہ نگار کو انڈین شیکسپیئر کہا جاتا ہے؟ کس ڈرامہ نگار کو انڈین شیکسپیئر کہا جاتا ہے؟ تو جی اب اور کچھ واضح ہو جائے گا۔ تو انڈین شیکسپیئر جو ہے وہ کس کو کہا جاتا ہے؟ پہلا ہے طالب بنارسی، اس کے بعد ہے آغا حشر، اس کے بعد ہے امتیاز علی تاج، اور آخری جو ہے وہ مرزا ادیب ہیں کو۔ تو یہاں پر یہ ڈرامہ نگاری کی بات ہوئی ہے، یہ ڈرامہ لکھنے والے ہی لوگ ہیں، آغا حشر جو ہیں، امتیاز علی تاج جو ہیں، بہت مشہور ان کا ڈرامہ تھا انار گلی۔ اس کے بعد مرزا ادیب جو ہیں ان کا بھی بہت بڑا نام ہے۔ تو اس کا جو درست جواب ہے، انڈین شیکسپیئر جو ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ انگریزی ادب میں بھی شیکسپیئر کا بہت بڑا مقام ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ جو تھے ان کو بڑے پسند تھے، اور وہ بہت زیادہ ان کی کتابیں ڈرامے جو تھے وہ پڑھتے تھے شیکسپیئر کے، جن کا تعلق جو ہے وہ انگریزی ادب سے ہے۔ لیکن یہ نام جو ہے، یہ انڈین شیکسپیئر جو ہے، یہ ہمارے ادب میں، اردو ادب میں کن کو کہا جاتا ہے؟ تو آغا حشر جو ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ انڈین شیکسپیئر ہیں۔ اس کے بعد اس سے اگلا سوال ہے کہ میر تقی میر نے اپنی زندگی کے آخری 30-31 سال کہاں بسر کیے؟ 1739 کی اگر بات کریں تو نادر شاہ کا جو حملہ تھا یہاں دہلی میں، تو اس کے بعد جو تھے تمام شعرا جو تھے وہ تتر بتر ہو گئے، لوگ یہاں کے جو رہنے والے تھے، دہلی کے رہنے والے تھے، وہ یہاں سے چلے گئے، انہوں نے دہلی کو چھوڑ دیا۔ اور اس کے یہ یعنی کہ دلی جو ہے یہ چونکہ بالکل سب سے پہلے جو بھی حملہ آور آتا تھا وہ سب سے پہلے دلی کی تباہی کرتا تھا، تو یہ مختلف حالات میں جو ہے وہ سب کچھ دلی کو ہی برداشت کرنا پڑا۔ تو اس دور میں کافی سارے شعرا جو تھے انہوں نے دلی کو چھوڑا، لیکن ایک واحد شاعر ہیں کہ جنہوں نے دلی کو نہیں چھوڑا، تو وہ خواجہ میر درد تھے۔ خواجہ میر درد جو تھے، جن کی شاعری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی شاعری مکمل طور پر تصوف ہی تصوف ہے، اور وہ واقعی اللہ والے تھے، نیک تھے، اللہ کے نیک بندے تھے۔ تو یہ بات ہوئی ہے میر تقی میر کی، کہ انہوں نے آخری جو اپنی زندگی کے 30-31 سال تھے وہ انہوں نے کس شہر میں، کہاں جا کر انہوں نے بسر کیے؟ دہلی میں، لکھنؤ میں، یا اس کے ساتھ ساتھ آگرہ ہے، یا حیدرآباد دکن میں؟ تو انہوں نے جب دہلی کو چھوڑا تو
तो उसके बाद वो फिर लखनऊ चले गए। उन्होंने अपनी ज़िंदगी के जो ये आखिरी 30-31 साल थे उन्होंने लखनऊ में बसर किए। उसके बाद इससे अगला सवाल जो है वो आता है जी, नकात-ए-शोरा किसकी तसनीफ है? ख्वाजा मीर दर्द, जिनका भी हम जिक्र कर रहे थे, उसके बाद मीर तकई मीर, मीर अनीस और इसके साथ साथ मिर्ज़ा गालिब। तो नकात-ए-शोरा ये अगर हम सिन्फ की बात करें कि उर्दू अदब के जिस तरह नज़्म की इसनाफ़ हैं या इसके साथ साथ नसर की इसनाफ़ हैं, नज़्म में चले जाएं तो उसके जनाब वो इस तरह दो हिस्से आ जाते हैं। एक हिस्सा जो है वो मौजू के लिहाज से उसकी तकसीम है और दूसरा हिस्सा जो है वो उसके हैत के अतबार से, उसका जो फॉर्मेट है, उसकी शक्ल है, उसके अतबार से उसकी वजाहत आ जाती है, उसकी तकसीम आ जाती है। तो ये नकात-ए-शोरा, इस तरह के भी सवाल आ जाते हैं कि नकात-ए-शोरा जो है ये सिन्फ के अतबार से किस हिस्से में आता है। तो ये नकात-ए-शोरा जो है उर्दू अदब में तज़किरे लिखे गए थे जिसमें मुख्तलिफ़ शोरा का जो है वो थोड़ा थोड़ा सा तारुफ़, उनकी बायोग्राफीज़ जो हैं वो लिखी जाती थी, उनकी ज़िंदगी से मुतल्लिक लिखा जाता था। तो इसी तरह नकात-ए-शोरा जो हैं ये मीर की तसनीफ़ है, मीर तकई मीर की तसनीफ़ है और इन्होंने ये तज़किरा लिखा था नकात-ए-शोरा। उसके बाद इससे अगला सवाल है, उसमें कहते हैं कि सोज़े वतन किसके अफसानों का मजमुआ है? ये जब अफसाना निगार अफसाना लिखता है, क्योंकि अफसाना जो है वो एक ही नशिस्त में पढ़ी जाने वाली एक ऐसी कहानी होती है, तो उस वो किसी एक किताब में नहीं आ सकता। मतलब उसको जो है जब वो लिख लेते हैं अफसाना निगार, कुछ 13-14 अफसाने लिख लेते हैं, 17 अफसाने लिख लेते हैं, तो उसके बाद फिर वो एक किताब जो है वो कंपाइल करते हैं, एक किताब उसके बनाते हैं और वो उनमें से कोई एक उनवान जो है, किसी अफसाने का उनवान जो है वो उठाकर उस किताब का नाम रख दिया जाता है, उस अफसानवी मजमूए का नाम, जो हम बात असल में करना चाहते हैं कि वो अफसानवी मजमूए का नाम जो है वो रखना चाहते हैं, तो वो जो है उसका नाम इसी तरह रख दिया जाता है, अफसाना निगार जो है उसका नाम रखता है। तो ये सोज़े वतन जो है ये भी इसी तरह ये एक अफसानवी मजमूआ है, बहुत मशहूर है। तो इसमें वो पूछ रहे हैं कि ये किन का है, तो कृष्ण चंद, सादत हसन मंटो बहुत बड़ा नाम है, उसके बाद प्रेमचंद बहुत बड़ा नाम है और इसके साथ साथ सज्जाद हैदर यलद्रम। तो इनमें से वो पूछ रहे हैं कि अफसानवी मजमूआ किन का है, तो ये अफसानवी मजमूआ जो है ये प्रेमचंद का है। देखें, उर्दू के जो बात की जाती है अफसाने के हवाले से, कि अफसाना जो है जिसे हम इंग्लिश में शॉर्ट स्टोरी कहते हैं, शॉर्ट स्टोरी जो है ये किस अदब से हमारे अदब में दाखिल हुआ, तो ये जब जैसे ही अंग्रेज़ आया तो अंग्रेज़ के साथ साथ जो है उसका अदब भी आया, उसका लिटरेचर भी आया, तो उसमें से उसमें पहले शॉर्ट स्टोरी मौजूद थी। तो हमारे यहाँ के जो मुसन्निफीन थे, अदीब थे, उन्होंने इस चीज़ को इस सिन्फ को उठाया और लिखना शुरू कर दिया। तो इस एतबार से मुख्तलिफ़ तरह की तहकीकात हैं कि जिनमें कहा जाता है कि जी सबसे पहला अफसाना निगार जो है वो कौन है। तो जहाँ जिनके अफसानों पर वो पूरी बात उतरती है कि इनका अफसाना जो है वो एक जदीद अफसाना है, तो वो प्रेमचंद हैं। इनसे पहले जो हैं वो इसी तरह और मुसलमान अफसाना निगार हैं, उनके बारे में कहा जाता है कि वो पहले अफसाना निगार थे। तो बहरहाल इसमें इख्तलाफ़ है माहरीन का, उर्दू के माहरीन का। तो उसके बाद हम 50वें सवाल पर चलते हैं कि गुबार खातिर का ताल्लुक़ जो है वो किस सिनफ़ अदब से है, गुबार खातिर का। अब ये जैसे हम पहले इसनाफ़ की बात कर रहे थे कि इसनाफ़ अदब जो हैं उनका भी इल्म होना चाहिए, तो ये इंशाइया है, तमसील है, मकतूब है या मज़मून है। तो ये गुबार खातिर जो है ये उसके बारे में पूछ रहे हैं, तो ये मकतूब के हिस्से में आता है कि ये मकतूब है। मकतूब कहते हैं खतूत को। तो उसके बाद इससे आगे चलते हैं कि बांगे दरा का दिबाचा किसने लिखा। बहुत दफ़ा ये सवाल आया है, बांगे दरा का दिबाचा किसने लिखा? सैयद सुलेमान निदवी,
سر عبد القادر، مولانا عبد المجید دریا آبادی، یہ یہاں پر ٹائپنگ کی غلطی ہے، دریا آبادی، اور اس کے بعد جو ہے جسٹس شاہ دین ہمایوں۔ تو ان میں سے، اس سوال میں سے سر سید کیا یہ جو پہلے ہیں جو مولانا شبلی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے سید سلیمان ندوی، وہ سیرت کا جب ذکر آتا ہے نا کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مولانا شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی تھیں، تو وہ اپنی زندگی میں اس کتاب کو مکمل نہیں کر سکے۔ تو بعد میں ان کے کون سے ایسے شاگرد تھے کہ جنہوں نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل کیا؟ تو وہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ تھے کہ جنہوں نے ان کی بقیہ جلدوں کو اسی طرح مکمل کیا۔ تو اس سوال میں یہ پوچھ رہے ہیں اقبال کی جو کتاب ہے اس کا دیباچہ جو ہے وہ کس نے لکھا ہے؟ تو یہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے بہت اچھے دوست تھے، ان کا ایک رسالہ بھی چلتا تھا، مخزن ان کا نام تھا۔ تو یہ سر عبد القادر ہیں، یہ ان کے بہت اچھے دوست تھے اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے، تو انہوں نے اس کا دیباچہ لکھا۔ تو اس کے بعد اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ یہ سوال ہے جی، پنج آہنگ کس کے مکاتیب کا مجموعہ ہے؟ مشفق خواجہ پہلا نام ہے، اور اس کے بعد ہے مولوی عبدالحق، جن کو بابا اردو بھی کہا جاتا ہے۔ ساری زندگی انہوں نے شادی نہیں کی تھی، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ بابا جی آپ نے شادی کیوں نہیں کی، تو پتہ چلا انہوں نے جو جواب دیا، انہوں نے کہا جی میری شادی تو ہو چکی ہے، کس سے شادی ہو چکی ہے؟ تو انہوں نے کہا جی کہ میری شادی اردو ادب سے ہو چکی ہے۔ تو انہوں نے ساری زندگی دور دور تک اردو کے حوالے سے سفر کیے، اور بعد میں پھر اسی طرح ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ بابا اردو ہیں۔ اس کے بعد مرزا غالب ہیں، اور مرزا غالب کے بعد جو ہیں وہ بہت بڑا نام ہے، کس حوالے سے؟ ناول کے حوالے سے، ڈپٹی نظیر احمد۔ مولوی نظیر احمد دہلوی بھی ان کو کہتے ہیں، نظیر احمد دہلوی بھی ان کا نام بعض اوقات لکھا ہوتا ہے۔ تو یہ ایک ہی شخصیت ہیں۔ اس کے بعد یہ پوچھ رہے ہیں مکاتیب کا جو مجموعہ ہے پنج آہنگ، وہ کن کا ہے؟ تو وہ جی خطوط کے حوالے سے، اسلوب کے حوالے سے بہت بڑا نام ہے مرزا غالب، مرزا اسد اللہ خان غالب، تو یہ ان کا ہے۔ اس کے بعد ہے ذکر میر۔ ذکر میر جو ہے یہ کس کی خود نوشت ہے؟ یہ لفظ جو ہے جب اس کو پڑھا جاتا ہے، اس میں کئی لوگ جو ہیں وہ غلطی کرتے ہیں کہ یہ لفظ کیا ہے، خود نوشت یہ لفظ ہے۔ خود نوشت جو ہے یہ آپ بیتی کو ہی کہتے ہیں۔ ذکر میر کس کی خود نوشت ہے؟ تو پہلا اس میں نام ہے میر انیس، اس کے بعد میر درد، یہ خواجہ میر درد جو دلی کے تھے، اس کے بعد میر مہدی حسین مجروح، اور اس کے بعد جو آخری نام ہے وہ میر تقی میر کا ہے۔ تو ذکر میر جو ہے وہ کن کی خود نوشت ہے؟ تو وہ میر تقی میر کی ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے خواجہ حسن نظامی کی تصنیف سپارہ دل، سپارہ دل کے مضامین کی بنیادی خاصیت کیا ہے؟ جو سپارہ دل ہے جو لکھی گئی ہے خواجہ حسن نظامی جو ہیں ان کی تصنیف ہے، تو اس کے جو مضامین ہیں جو اس میں بیان کیے گئے ہیں ان کی بنیادی خاصیت کیا ہے؟ تو یہ پہلا انہوں نے کہا ہے کہ ہر مضمون میں تصوف ضرور ہے، اس کے بعد تمام مضامین ترجمہ ہیں، اس کے بعد بزرگان دین کا ذکر ہے، اس کے بعد جنگ آزادی کے بارے میں ہے۔ تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ تو یہ جی اس کا جو پہلا جواب ہے کہ ہر مضمون میں تصوف ضرور آپ کو نظر آئے گا۔ خواجہ حسن نظامی جو ہیں ان کی کافی ساری کتابیں ہیں، دلی کے حوالے سے انہوں نے بہت کچھ لکھا ہے، دلی کے وہ حالات جو جنگ آزادی کے بارے میں انہوں نے بہت کچھ لکھا ہے، لیکن یہ جو سپارہ دل ہے یہ تصوف کے حوالے سے ہے۔ اس کے بعد اس سے اگلا سوال ہے کہ مولانا عبدالحلیم شرر جو تھے ان کے ناول جو تھے فردوس برری، فردوس برری کی داستان کا مجموعہ ہے، بہت ہی پیارا جو ہے ان کا ناول ہے، اور مولانا عبدالحلیم شرر، تو ان میں پہلا ہے ہلاکو خان کی بربادی کے بارے میں کیا ہے فردوس برری،
फिरदौस असल में जन्नत को कहते हैं, फिरदौस बहिश्त को कहते हैं, जन्नत को कहते हैं, और बर्री ज़मीन पर, बर से बर्री है, फिरदौस से बर्री, तो ज़मीन पर बहिश्त या ज़मीन पर जन्नत। तो हलाकू खान की बर्बादी ये इसका पहला है। उसके बाद दास्ताने बागे इरम, क्या नाम है जी, बागे इरम, इसके बारे में मेरे जहन में वो बात आ रही है कि अल्लाह ताला के कुछ ऐसे बंदे थे, अल्लाह ताला ने कुछ ऐसे लोगों को भी बनाया कि जिन्होंने ज़मीन पर खुदाई दावा किया था, जिनमें जब बागे इरम की बात करें तो एक बागे इरम बनाने वाला भी एक शख्स था, एक काफिर था। तो बहुत बड़ी दास्तान है जी इनके बारे में, बागे इरम। ये एक शद्दाद था, तो शद्दाद जो है उसने जो बहिश्त बनाया था दुनिया पर, ज़मीन पर, इस अर्ज़ पर जो बनाया था, तो उसका नाम बागे इरम था, दास्ताने बागे इरम एक और किताब है। तो बहरहाल उसी के हवाले से, उसके बाद जो है आलम इस्लाम का उरूज, और उसके बाद आखिरी है फ़िरका बातनिया की तहरीक। तो ये जो मौलाना अब्दुल हलीम शरर हैं, ये असल में इस्लामी हवाले से इन्होंने बहुत सारे नावल लिखे, बहुत सारे नावल इन्होंने लिखे, गालबन 103 तक इन्होंने नावल लिखे थे, और जिनमें जो इस्लामी हिस्ट्री है, जो तारीख है, उस हवाले से इन्होंने बहुत कुछ लिखा। तो फिरदौसे बर्री जो है, ये असल में फ़िरका बातनिया की तहरीक जो है वो एक दास्तान इसमें रकम की गई है, वो दास्तान जो है वो मौलाना अब्दुल हलीम शरर ने इसमें बयान की है। उसके बाद अगला सवाल है कि हफीज़ जालंधरी की तसनीफ़ जो है शाहनामा इस्लाम कौन सी सिनफ़ शेर में लिखी गई है। देखें, पहले हमने बात की थी उर्दू अदब के इसनाफ़ के हवाले से, और उसके बाद मैंने नज़्म के हवाले से बात की थी कि नज़्म की भी दो तरह से उसकी किस्में हैं, एक मौजू के लिहाज से उसकी तकसीम है, और दूसरी तकसीम जो है वो उसके हैत के अतबार से है, उसकी और शाखें हैं, उसके और नाम हैं। तो ये बात वही की गई है कि कौन से सिनफ़ शेर में लिखी गई है। तो इसमें आप देख सकते हैं मुसद्दस है, मुखम्मस है, मसनवी है, और कसीदा है। तो ये जो नज़्म की इकसाम है, ये इसकी हयत के अतबार से, उसका जो फॉर्मेट है, उसकी जो शक्ल है, उस एतबार से ये उसकी इकसाम है। तो ये मसनवी में शाहनामा इस्लाम जो था, शाहनामा इस्लाम उनकी जो तसनीफ़ है, ये असल में मसनवी में लिखी गई है। उसके बाद उर्दू में तनकीद की अव्वलीन किताब किसे करार दिया जाता है, उर्दू में तनकीद की जो सबसे पहली किताब है वो कौन सी किताब है। उसके बाद इसमें लिखा हुआ है कि आब हयात है, मुकदमा शेर व शायरी है, नकाते सुखन है, या खम खाने जावेद है। तो इसमें जब हम इस चीज़ को देखते हैं, इन किताबों को, तो पता चलता है कि मुकदमा शेर व शायरी जो है वो उर्दू अदब की सबसे पहली तनकीद के हवाले से किताब मानी जाती है। तो लिखने वाले जो हैं इनके, वो मौलाना इल्ताफ़ सिनहाली हैं, वो इनके लिखने वाले हैं। उसके बाद फरहंगे आसफ़िया, बहुत ही मशहूर किताब है। फरहंगे आसफ़िया के मुसन्निफ़ का नाम बताइए तो सैयद अहमद दहलवी, अब्दुल्ला खां ख्वेशगी, और मौलवी नूरुल हसन नैयर, और वारिस सरहिंद। तो इनमें वो पूछ रहे हैं कि ये जो फरहंगे आसफ़िया है, ये लुगत एक है, बहुत मशहूर लुगत है, तो ये किन की है, किन्होंने लिखी है, कौन इनके मुसन्निफ़ हैं। तो ये सैयद अहमद दहलवी जो हैं वो इनके लिखने वाले हैं। उसके बाद इससे अगला सवाल है कि दक्कन में उर्दू के मुसन्निफ़ कौन हैं। दक्कन में उर्दू ये एक किताब है, जैसे एक किताब लिखी गई थी पंजाब में उर्दू लिखी गई, सिंध में उर्दू लिखी गई, और इसी तरह जो है वो दक्कन में उर्दू जो है, क्योंकि उर्दू के इर्तका के हवाले से जो तारीखी कुतुब हैं, उनमें दक्कन में उर्दू और पंजाब में उर्दू जो हैं, ये बहुत मशहूर किताबें हैं। तो वो पूछ रहे हैं कि इसके मुसन्निफ़ कौन है, मुहैयद्दीन कादरी ज़ोर, नसीरुद्दीन हाशमी, मौलवी अब्दुल हक, और अबू लैस सिद्दीकी। तो ये दक्कन में उर्दू जो है वो नसीरुद्दीन हाशमी की किताब है, उन्होंने ये किताब लिखी थी। और उसके बाद इससे अगला सवाल है कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के
کس شعری مجموعے میں ان کا فارسی اور اردو کلام شامل ہے، یعنی کہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی کچھ ایسی کتابیں بھی ہیں، کچھ ایسی کتابیں ہیں کہ جو مکمل اردو کلام ہے اس میں موجود ہے، اور ایسی کتابیں بھی ہیں کہ جو اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی مکمل فارسی ادب میں ہیں۔ تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ کون سی ایسی کتاب ہے کہ جس میں فارسی اور اردو کلام دونوں شامل ہیں۔ تو پہلا انہوں نے لکھا ہے اسرار خودی، اس کے بعد بال جبریل، زبور اعظم اور ارمغان حجاز۔ تو اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی یہ جو کتابیں ہیں، اسرار خودی فارسی میں ہے، بال جبریل فارسی میں ہے، زبور اعظم فارسی میں ہے، اور ارمغان حجاز جو ہے یہ فارسی اور اردو دونوں میں ہے۔ تو یہ اس کا صحیح جواب ہے۔ اس کے بعد اس سے اگلا سوال ہے، درزل داستانوں میں سے کون سی داستان لکھنؤ میں لکھی گئی؟ یہ جو داستانیں ہیں، یہ ساری داستانیں ہیں، تو ان میں سے لکھنؤ میں لکھی جانے والی جو داستان ہے وہ کون سی ہے؟ باغ و بہار ہے، فسانہ عجائب ہے، قصص العجائب ہے، یا طوطا کہانی؟ طوطا کہانی بھی بڑی مشہور کہانی ہے، اور اس کے بعد اس کے مختلف حصے ہیں۔ تو یہ جو اس کا اس میں جواب ہے کہ داستان جو ہے جو لکھنؤ میں لکھی گئی وہ فسانہ عجائب ہے۔ اس کے بعد ہے، اس سے اگلا سوال ہے کہ مرزا غالب کے اردو مکاتب پر مبنی کتاب کون سی ہے؟ غالب جو تھے ان کی اردو مکاتب جو تھے اس حوالے سے لکھی جانے والی کتاب کون سی ہے؟ دستمبو، عود ہندی، یادگار غالب، یا برہان کاتے؟ یہ انہوں نے مرکب اضافی جیسے ہوتا ہے اردو کے، جو کیا کہتے ہیں ان کو، ناقص مرکب ہوتے ہیں، تو وہ زیر لگانے سے اگلے لفظ کو ساتھ میں لائیں تو وہ ہم مرکب اضافی اسے کہتے ہیں۔ تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ مرزا غالب کے اردو مکاتب پر مبنی کتاب کون سی ہے؟ تو وہ عود ہندی ہے۔ عود ہندی جو کتاب ہے یہ اردو مکاتب پر ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، مشرقی تمدن کا آخری نمونہ، یعنی کہ گزشتہ لکھنؤ جو انہوں نے لکھا ہے، گزشتہ لکھنؤ اردو میں عمرانیات کی پہلی کتاب ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ مشرقی تمدن کا آخری نمونہ، گزشتہ لکھنؤ اردو میں عمرانیات کی پہلی کتاب ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ مرزا ہادی علی رسوا، رجب علی بیگ سرور، اور مسعود حسن رضوی ادیب، اور مولانا عبد الحلیم شرر۔ تو یہ مشرقی تمدن کا آخری نمونہ، گزشتہ لکھنؤ جو عمرانیات کی پہلی کتاب سمجھی جاتی ہے، اردو میں عمرانیات کی پہلی کتاب سمجھی جاتی ہے، تو یہ مولانا عبد الحلیم شرر ان کے مصنف ہیں۔ اس کے بعد اگلی کتاب ہے، اگلا سوال ہے، بیگمات کے آنسو، بیگمات کے آنسو کس کی تصنیف ہے؟ ان کا ذکر پہلے بھی آیا ہے، لیکن پہلے صرف وہ مصنف کا ذکر آیا ہے، میرے ذہن میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ، میں دلی کے حوالے سے بات کر رہا تھا۔ تو یہ بیگمات کے آنسو جو ہیں یہ ان کی کتاب ہے، یہ ان میں انہوں نے بتایا ہے خواجہ حسن نظامی، شاہد احمد دہلوی، مولانا عبد الحلیم شرر اور علامہ راشد الخیری۔ یہ انہوں نے راشدی الخیری، یہ ٹائپنگ کی غلطی ہے، علامہ راشد الخیری۔ تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ بیگمات کے آنسو جو ہیں وہ کن کی کتاب ہے؟ یہ تو خواجہ حسن نظامی جو ہیں، وہ تصوف کے بارے میں بات ہو رہی تھی، تو خواجہ حسن نظامی جو ہیں ان کی کتاب ہے۔ اس کے بعد ہیں، مجالس النساء اردو کا ایک مقصدی ناول ہے، اردو کا ایک مقصدی ناول ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ مجالس النساء، تو ڈپٹی نذیر احمد، کیا یہ ان کا ہے؟ خواجہ الطاف سنہالی، مولانا عبد الحلیم شرر اور علامہ راشد الخیری۔ تو یہ خواجہ الطاف سنہالی جو ہیں یہ ان کا ایک مقصدی ناول ہے، اور جس کا عنوان ہے مجالس النساء۔ ٹھیک ہے جی، آج کا جو پرچہ تھا، جو ہم بات کر رہے تھے اردو کے لیکچر کے حوالے سے، تو یہ پرچہ جو ہے ہم نے اس کا انتخاب کیا ہے کلید اردو سے، آج ہم نے اس کے سوال مکمل کیے ہیں 65 تک۔ تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم آپ کو بقیہ جو سوالات ہیں اسی پیپر کے وہ مکمل کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔